मक्की टीवी के मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व सहलन मरहबा। मक्की टीवी नई वीडियो के साथ हाजिर है और आज हम बात करेंगे कुरुलुश उस्मान की, जिसके तीसरे सीजन की इख्तितामी तारीख का ऐलान कर दिया गया है। दूसरी तरफ अभी बहुत से मामलात निपटाने बाकी हैं। तुर्गुत की बेगुनाही, बारकन की गद्दारी का जाहिर होना और फिर उसका खातिमा, मंगोलों का खातिमा, रोमानूस का खातिमा, यानी शहर के हालात और उसकी फतह, सुल्तान का रद्द अमल वगैरह वगैरह। और इसका मतलब यह है कि आने वाली आखिरी किस्तें वाक़यात और हालात से भरपूर होंगी। आज आने वाली किस्त के बारे में बात करेंगे और आने वाली अगली वीडियो में यानी शहर की फतह का जिक्र करेंगे। हमेशा की तरह उन्वानात पर एक नज़र डाल लेते हैं। कुरुलुश उस्मान का इख्तिताम कब होने जा रहा है? उस्मान मंगोलों और रोमानूस के जाल से बच पाएगा या नहीं, और बच सकेगा तो किस तरीके से? तुर्गुत साहब की बेगुनाही कैसे साबित होगी? बारकन की गद्दारी कैसे आश्कार होगी? और ये कि गुज़िश्ता किस्त की रेटिंग कैसी रही? तो चलिए तफसील से बात करते हैं। नाजरीन, कुरुलुश उस्मान के तीसरे सीजन के खात्मे की तारीख आ चुकी है। इस पर बात करने से कबल उस्मान गाजी के मंगोलों और रोमानूस के जाल में फंसने और फिर बच निकलने की बात कर लेते हैं। गुज़िश्ता वीडियो में हमने ताकत और उरूजो ज़वाल की गुफ्तगू की थी और फिर आने वाली किस्त ने हमारे तबसरे और बातचीत पर अमली मोहर सब्त कर दी। एक तरफ ताकत और उरूज की निशानी, मंगोलों को सोने की लालच में कुछ भी करने को तैयार दिखाया गया, तो दूसरी तरफ वक्त के सुल्तान के माजी में जब उसका एलची आता तो सर आंखों पर बिठाया जाता। मगर गुज़िश्ता किस्त में उसी सल्तनत के ज़वाल शुदा सुल्तान के एलची को एक सरदार जिल्लत आमेज अंदाज में अपने औताक से निकल जाने का कहता नजर आ रहा है। नाजरीन, जहां एक तरफ ये निशानी है बड़ी और ताकतवर सल्तनतों के खात्मे की, वहीं ये एक नई सल्तनत के वजूद में आने और फिर फलने फूलने के इशारे भी हैं। अपनों को अपनी ही पड़ी है, लिहाजा वो आगे बढ़कर दुश्मन को ललकारने की बजाय पीछे रहने और दिफाई पोजीशन इख्तियार करने के मशवरे दे रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ दुश्मन को अंदाजा है कि क्या होने वाला है, लिहाजा वो चालों पर चालें चल रहे हैं, घुटनों पर झुकाना चाहते हैं और बाहम फूट डालना चाहते हैं। हमारे मुल्क के हालात भी कमोबेश ऐसे ही हैं। दुश्मन ने तवील प्लानिंग की, पहले एटम बम बनाने और फिर अफगानिस्तान में शिकस्त दिलवाने का बदला तो लिया जाना था, सो उसने खाना जंगी करवाई, बम धमाके और न जाने क्या कुछ हुआ। मगर उसने देखा कि इनको ऐसे शिकस्त नहीं दी जा सकती, सो उसने जख्मी किया, खून बहाया, मईशत पर हमले किए, आपस में लड़वा दिया। और अब भी हम अंजाम का सोचे बगैर बजाय इत्तेहाद और इत्तेफाक से मुल्क को आगे ले जाने के दस्तों गिरेबान हैं। तोड़ने, मारने और धमकाने के सिलसिले जारी हैं। गोया काफिर दुश्मन सामने है और हमने बस सब खत्म कर देना है। और अब जंगल में मचान पर बैठे किसी शेर के शिकारी की तरह बकरी बांधे वो हमारे इंतजार में है। शेर कमजोर हो रहा है, सो भूख मिटाने के लिए उसे बकरी की तरफ बढ़ना है। और आगे क्या होगा ये अल्लाह ही जानता है। खुदा के लिए बस कीजिए, मुल्क संभालिए, इत्तेफाक व इत्तेहाद का अमली नमूना पेश कीजिए, दुश्मन की चाल समझिए और इस चाल से बच निकलिए, वरना खुदा न करे दास्तान तक न होगी दास्तानों में। खुदा ताला हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए और शर के इस माहौल में से खैर पैदा फरमाए, आमीन। सो दुश्मन तैयार है, पाकिस्तान का भी और उस्मान गाजी का भी। दोनों जैसे जाल में फंस चुके हैं और अल्लाह की ज़ात से मुकम्मल उम्मीद है कि दोनों ही इस जाल, चाल और साजिश को तोड़कर, मरोड़कर और टुकड़े टुकड़े करके निकल जाएंगे। नाज़रीन, उस्मान गाजी के इस जाल से निकलने के कई तरीके मुमकिन हैं। सबसे पहला तरीका तो आम सा तरीका है कि उस्मान गाजी मंगोल कमांडर को खरीद चुके होंगे, सो मंगोल रोमानूस की बजाय उस्मान का साथ देंगे। मगर ये ख्याल कमजोर है, क्योंकि गुज़िश्ता किस्त में मंगोलों को कई बार वाज़ेह तौर पर उस्मान का दुश्मन बताया गया है, सो ऐसा होना मुश्किल है। दूसरा तरीका यह हो सकता है कि उस्मान गाजी इस जाल के लिए पहले से तैयार होकर आए हों, जैसा कि गुज़िश्ता किस्त में कई बार दिखाया गया कि उस्मान गाजी को मंगोलों पर जरा बराबर भी एतबार नहीं, लिहाजा फिर ऐसे कैसे हो सकता है कि वो बगैर एहतियाती तदाबीर के वहां आ पहुंचे हों।
اس لیے عین ممکن ہے کہ آخری وقت میں پیچھے موجود امدادی دستے پہنچیں اور پھر سب کچھ عثمان غازی کی مرضی کے مطابق ہوتا جائے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ عثمان غازی رومانوس یا پھر منگول کمانڈر جابا کو اپنے قبضے میں لے کر ڈھال بنائیں اور پھر وہاں سے الٹے پاؤں پیچھے ہٹتے چلے جائیں اور یوں بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائیں۔ چوتھا یہ کہ عثمان صاحب کی مدد کے لیے علی صاحب آ پہنچیں۔ اس پر آگے چل کر بات کرتے ہیں۔ صورتحال جو بھی بنے، منگولوں اور رومانوس کا معاملہ اگلی قسط میں نمٹ جائے گا، کیونکہ آگے سیزن کا اختتام ہونے جا رہا ہے۔ پہلی بات مکمل ہوئی، اب دوسری بات کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی ترگت کی بے گناہی اور مقدمے کی طرف۔ کہانی کا بہاؤ بتا رہا ہے کہ اگلی قسط میں یہ معاملہ بھی نپٹ جائے گا اور اس کے لیے ماحول تیار ہو چکا ہے۔ امید یہ ہے کہ عثمان غازی اور منگولوں اور رومانوس سے فارغ ہونے کے بعد جابا یا رومانوس کو اپنے ساتھ قیدی بنا کر ایناگول قلعے پہنچیں گے۔ دوسری طرف اس مقدمے کے اہم کردار یعنی علی صاحب قلعے پہنچ رہے ہیں، جبکہ ان کا بیٹا مصطفیٰ پہلے ہی قلعے پہنچ چکا ہے۔ تیسری طرف علی صاحب کو پتہ چل چکا ہے کہ عثمان صاحب کے خلاف سازش رچی جا رہی ہے اور ان کو ختم کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے ہی وہ غصے میں آ کر اپنا لشکر منگوا چکے ہیں۔ اب دو صورتیں ممکن ہیں، ایک تو یہ کہ علی صاحب جیسا ذہین اور عقلمند سردار 2+2=4 کی طرح نتیجہ نکال لے کے عثمان غازی شروع سے ہی درست تھے، اور یہ کہ تمام واقعات سازش پر مبنی ہیں۔ اس نتیجے کے بعد اور حسام الدین کو پکڑیں، اس سے مقام کا پتہ کریں اور عثمان غازی کی مدد کو آ پہنچیں۔ دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ علی صاحب اپنا لاؤ لشکر لے کر ایناگول جا پہنچیں اور وہاں تمام سرداروں کے پہنچنے کے بعد آخری وقت میں عثمان غازی بھی آ پہنچے۔ گواہوں یعنی جابا، رومانوس وغیرہ کے ذریعے حقیقت سب کے سامنے ظاہر کی جائے اور پھر ترگت صاحب کو قتل کے الزام سے بری کروایا جائے۔ حقیقت جاننے کے بعد علی صاحب اور مصطفیٰ دونوں ہی عثمان کی صف میں شامل ہو جائیں۔ انتقام کے لیے لایا جانے والا لشکر یعنی شہر کی فتح کے لیے خاص کر دیا جائے، اور ظاہر ہے کہ علی صاحب کے عثمان کے ساتھ شامل ہو جانے پر تمام ترکمان سرداران بھی اس جنگ کے لیے تیار ہو جائیں گے اور مشکل نظر آتی ہے یہ فتح آسان ہو جائے گی۔ اور اب آج کے اہم ترین موضوع کی جانب بڑھتے ہیں، یعنی بارکن اور اس کی غداری کے ظاہر ہونے کے حوالہ سے۔ گزشتہ قسط میں بارکن کی غداریاں بہت واضح ہوئیں، اور اہم ترین بات یہ ہے کہ عثمان غازی بھی اب اس غدار کے پیچھے چل پڑے ہیں، لہذا امید یہ ہے کہ آنے والی قسط میں بارکن کی غداری فاش ہو جائے گی۔ بارکن کی غداری کے کئی ثبوت پہلے ہی جمع ہو چکے ہیں، جیسے پٹاخہ تیار ہو اور اب اسے بس ماچس کی تیلی دکھایا جانے کی ضرورت ہے۔ پہلا ثبوت سیلوی کابالا کو آدھی ادھوری ہی صحیح مگر اتنی معلومات دے دی کہ اگر اس پر ذرا سا غور کیا جائے تو بارکن کا اختتام واضح ہے۔ دوسرا ثبوت مصطفیٰ کو ترگت کے بارے میں بتانا اور حملے کے لیے راہ ہموار کرنا، اور اب مصطفیٰ عثمان کے قبضے میں ہے۔ تیسرا ثبوت خود مصطفیٰ ہے، جس سے عثمان نے کئی بار سوال کیا کہ آتاب احمد کی کس بات سے واقفیت تھی، اور ظاہر ہے کہ آنے والے قسط میں مصطفیٰ یہ بات ظاہر کر دے گا، جبکہ دوسری طرف سیلوی بھی احمد اور بارکن کے تعلق کا بتا کر گئی ہے، اور ظاہر ہے کہ بالا کے ذریعے یہ بات عثمان تک پہنچ ہی جائے گی۔ یہ سب چیزیں واضح کر رہی ہیں کہ آنے والی قسط کا اختتام یا تو بارکن کے اختتام خاتمے پر ہوگا یا پھر بارکن کے فرار ہو جانے پر۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ بالا نے یہ سب عثمان غازی کو فوراً کیوں نہ بتایا، تو ہمارا خیال یہاں یہ ہے کہ بارکن کے معاملے کو ذرا سا مزید لمبا کھینچنے اور اس کے اختتام کو یادگار بنانے کے لیے ایسا کچھ کیا گیا۔ یہاں یہ بھی ممکن ہے کہ بارکن کے جاتے جاتے اپنے ساتھ عثمان غازی کے 2-4 اہم سپاہیوں کو بھی ساتھ لے جائے، یعنی آنے والی قسط میں کسی کی شہادت بھی ممکن ہے، یا پھر حسام الدین کا خاتمہ بھی بارکن کے ہاتھوں ہو سکتا ہے۔ اور اب سیزن کے اختتام کی بات کر لیتے ہیں۔ ترک ڈراموں کے حوالے سے معتبر خبریں دینے والی نیوز ایجنسی نے کرولش عثمان کے تیسرے سیزن کے خاتمے کی خبر جاری کی ہے۔ خبر کے الفاظ یہ ہیں: کرولش عثمان کا تیسرا سیزن رواں ماہ کے درمیان میں اختتام پذیر ہوگا۔ متوقع تاریخ 15 جون بن رہی ہے، یعنی قسط نمبر 98 سیزن 3 کی آخری قسط ہوگی۔ اب 2 قسطیں باقی رہ گئی ہیں اور یہ دونوں قسطیں حالات و واقعات سے بھرپور ہوں گی، اور سیزن کا اختتام یعنی شہر کی فتح پر ہو سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھے خبر کے الفاظ۔ مختصر یہ کہ سیزن 3 کی اب صرف 2 قسطیں باقی ہیں
اور 15 جون کو سیزن کی آخری قسط آ جائے گی۔ گزشتہ قسط کی ریٹنگ کی بات رہ گئی، اس حوالے سے بات چیت اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اب ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی نویلی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔